बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जाम। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले देखिए आज के मौज़ूआत। चेयरमैन पैमरा को वजीर आजम, चीफ जस्टिस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से अपील क्यों करना पड़ी? चेयरमैन पैमरा की शिकायत पर सरकार ने तो शायद एक्शन न लिया, अलबत्ता इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के साबिक सेक्रेटरी इन एक्शन आ गए। अफसार आलम ने ऐलान बगावत किया, आला अदालतों पर इल्जामात आयद किए, तौहीन अदालत की कार्रवाई और ओहदे से हटाया जाए एडवोकेट वकास मलिक की दरख्वास्त। वजीर आजम और चौधरी निसार की आज फिर 1-on-1 मुलाकात। डॉन लीक्स रिपोर्ट और नोटिफिकेशन के इजरा पर गौर। मुलाकात पर मुलाकात, मगर नया नोटिफिकेशन जारी क्यों नहीं हो रहा? वजीर आजम की मुखालिफत, सिंध असेंबली का तकद्दुस पामाल, इमदाद पताफी की तकरीर में गालियों का इस्तेमाल। पाकिस्तान स्टील मिल्स को भारतीय बिजनेसमैन सज्जन जंदाल को फरोख्त करने की साजिश की जा रही है, शर्जील मेमन का सिंध असेंबली में दावा। प्रोग्राम में जायजा लेंगे कि जरदारी साहब के करीबी रुफका कहाँ गायब हुए और कैसे बाजियाब हुए। लंदन से पैसा पाकिस्तान कैसे भेजा? जमाइमा का कर्ज कैसे अदा किया? मनी ट्रेल फराहम करें। सुप्रीम कोर्ट का इमरान खान को हुक्म, ममनुआ जराए से फंड्स लेने पर फैसला दिया तो नतीजा सियासी जमात पर पाबंदी की सूरत में निकलेगा। दौरान समात जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स, पनामा मुकदमा मौजूदा वजीर आजम का था, ये आने वाले वजीर आजम का है, अकरम शेख के दलाइल। तो सर, कल चेयरमैन पैमरा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने कहा जानो माल को ख़तरा लाहक है, मुझे भी और मेरे जो एम्प्लॉइज़ हैं पैमरा के एहलकार उन सबको भी। और इस सिलसिले में शाम साहब उन्होंने एक टेलीफोन कॉल भी सुनवाई थी, उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग जो पैमरा के एक एहलकार को मौसूल हुई, वो ना सुन लें पहले? देखिए जी, कल जो अफसार आलम साहब ने एक ऑडियो कॉल सुनाई, वो क्या थी? इंचार्ज जो भी है, लेकिन मैं आपसे यही कहना था, कल हमने अच्छा नहीं किया मतलब चैनल बंद करा के। आपको बताया था कि चैनल बंद नहीं कराना, ठीक है? उसके लिए हाई कोर्ट से ऑर्डर आ के वो जिस स्पीड से आपने बंद कराया था ना, उससे ज्यादा स्पीड से आपने खुलवाना है। ठीक है, मैं अभी 5 मिनट में प्रेस को मैं कॉल करके कंफर्म करूंगा कि आपकी कॉल में आई है खोलने के लिए नहीं। नौकरी आपकी सरकारी है, ठीक है, आप किसी के जाती गुलाम नहीं है। ये जो पॉलिटिकल बेसिस है, वो कल भी बताया, जो पॉलिटिकल बेसिस पे चैनल बंद हो रहे हैं ना, ये भुगतना आपको पड़ेगा। ये नवाज शरीफ का कहाँ भी फेंकना बात होगी फिर। मैंने कल भी आपसे की थी, हमें तो जो आर्डर मिला था ना, हमने तो कन्वे किया है, कहीं ऑर्डर कुछ पड़ेगा, शादी वफादार बनने की कोशिश करें। मेरी बात को सुनिए, अभी आप छुट्टी करें और चैनल ऑपरेटर्स को कॉल करें, ठीक है? 5 मिनट में अपने कॉल शुरू हो जानी चाहिए आपकी, और सबसे पहले तो मुद्रा को कॉल करें, जुपिटर वाले को। चलो मैं करता हूँ, ठीक है? और मैं कंफर्म करूंगा कि कॉल अगर नहीं आती तो फिर आपने बड़े मेहरबानी गिला नहीं करना कि मेरी टांगें टूट गई, मेरा मुंह हट गया कहीं से। ठीक है सर। आजकल वैसे स्ट्रीट लाइन बहुत ज्यादा है, कोई गाड़ी टक्कर शक्कर मार के तो उसका जिम्मेदार मैं नहीं होगा। ठीक है सर, समझ आ गई आपको बात? ठीक। फिर ना कहना कि टांगे टूट गई या मुंह फट गया या वगैरह वगैरह हो गया। 5 मिनट में चैनल जिसको बंद किया गया उसे खोला जाए। आपने सारा सुन लिया शाम साहब? हाँ, ये जो कॉल है
انہوں نے کہا اس طرح کی متعدد کالیں ان کو آتی ہیں اور وہ ریکارڈ ہو چکی ہیں، اور لیکن آج کوئی خبر ایسی نہیں آئی کہ جس میں کوئی ایف آئی اے حرکت میں آئی ہو، کوئی وزارت داخلہ حرکت میں آئی ہو، یا دیگر قانون نافذ کرنے یا والے وزیر اعظم نے کوئی حکم دیا ہو، اور تو گویا ایسے معلوم ہوا کہ جیسے سنی انسنی کر دی گئی، اور یہ بڑی انتہائی افسوسناک صورتحال ہے، اور جو ابصار عالم ہیں ان کی جو کیفیت ہے اس سے تو معلوم ہوتا ہے کسی وقت بھی وہ دل برداشتہ ہو کر کوئی اقدام بھی کر سکتے ہیں۔ بالکل، کل ان سے پوچھا بھی گیا تھا لیکن کل تک تو کہہ رہے تھے کہ نہیں میں اور جو کچھ ہوا تو ایک وکیل صاحب نے ایک توہین عدالت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل کر دی، سابق سیکرٹری اسلام آباد ہائی کورٹ اس پر بعد میں گفتگو کرتے پہلے یہ جو آپ نے نقطہ اٹھایا کہ سرکار نے کیا ایکشن لیا ان کی کل کی پریس کانفرنس کے بعد، ان کالز کو سننے کے بعد، تو یہ جاننے کے لیے میرے خیال وزیر اعظم ہاؤس کا رخ کرتے ہیں، جہاں ترجمان وزیر اعظم جناب مصدق ملک صاحب اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم مصدق ملک صاحب۔ جی وعلیکم السلام سر۔ ملک صاحب یہ بتائیے کہ کل جو چیئرمین پیمرا نے پریس کانفرنس کی اور اس میں کال بھی ایک سنائی اور متعین الزام لگایا، تو اس کے بعد پھر حکومت نے کیا کیا، کون سے ایکشن لیا گیا؟ دیکھیے میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے ضرور اس کی مطابقت سے جو انہوں نے کل پریس کانفرنس کی ہے کو مقدمہ درج کروایا ہوگا، اور کیونکہ یہ دونوں قسم کے کرائمز، یعنی ایک تو یہ واضح طور پہ ایک تھریٹ ہے اس ضمن کے اندر آتا ہے، تو ضروری ہے یہ بات کہ ضرور مقدمہ درج ہوا ہوگا اور پولیس حرکت میں آئی ہوگی، کیونکہ میں جب ابھی سن رہا تھا یہ تمام کانورسیشن تو اسے محسوس یہی ہو رہا تھا کہ جن صاحب سے وہ گفتگو فرما رہے ہیں وہ ان کو جانتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا میں نے آپ کو کل بھی فون کیا تھا اور دیکھیے میں اب آپ کو دوبارہ فون کروں گا 90 سیکنڈ میں، ورنہ ٹانگیں ٹوٹ جائیں گی، ورنہ منہ ٹوٹ جائے گا، ورنہ ایکشن ہو جائے گا، ورنہ گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ ہو جائیں گے، تو اس سے لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ وہ جانتے ہیں یہ کون صاحب ہیں، تو وہ ضرور انہوں نے مقدمہ درج کروایا ہوگا، اور حکومت جو ہے وہ ہر لحاظ سے چاہے واحد، لیکن مصدق صاحب جاننے والے کے ساتھ تو اس انداز میں گفتگو نہیں کی جاتی نا کہ ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں، منہ پھٹ گیا ہے، ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اور جو صاحب ان سے مخاطب تھے وہ چیئرمین پیمرا سے گفتگو نہیں کر رہے تھے، پیمرا کے ایک اہلکار سے گفتگو کر رہے تھے، لیکن سوال یہ ہے، ایک تو یہ ہے نا کہ کوئی حکومت بھی آئی حرکت میں، کوئی ایف آئی اے جو ہے، کوئی وزارت داخلہ، کوئی وزیر اعظم ہاؤس، یعنی کوئی ایکشن ہوا، سو موٹو کوئی ایکشن لیا گیا؟ دیکھیے دو چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، ایک تو کیونکہ میرا تعلق پرائم وزیر اعظم ہاؤس سے ہے یا وزیر اعظم سے ہے، میں ان کے بہاف پہ بات کرتا ہوں، اور کل بھی وہ کچھ گفتگو کے اندر ایسا ذکر آیا کہ میں وزیر اعظم صاحب سے کانٹیکٹ کر رہا ہوں۔ دیکھیے کچھ کام تو وزیر اعظم صاحب کے ہیں اور کچھ کام جو ہیں وہ دیگر اداروں کے ہیں، تو کل بھی میں نے اور پرسوں بھی ایک پروگرام میں کہا کہ وزیر اعظم صاحب کو جس طرح آپ کہیں کہ ہمیں ایک ٹیلی فون کال آیا ہے تو میں فوری طور پہ وزیر اعظم صاحب کو فون کر کے یہ بتاؤں کہ مجھے ایک ٹیلی فون آیا ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ طریقہ کار بڑا واضح ہے کہ پیمرا جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو طور پہ ایک منسٹری کو رپورٹ کرتا ہے، اگر اس کے اندر کوئی بھی اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں جن کی وجہ سے تھریٹ محسوس کیا جا رہا ہے تو فوری طور پہ منسٹری جو ہے وہ حرکت میں آ جائے گی، انہوں نے ضرور منسٹری کو اپروچ کیا ہوگا۔ اگر آپ کو یا مجھے کوئی کسی کو بھی تھریٹ کرے تو فوری طور پہ پولیس حرکت میں آ جاتی ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں وائٹ کالر کرائم ہے تو فوری طور پہ ایف آئی اے جو ہے وہ محرک ہو جاتی ہے، لیکن یہ تو بات تھوڑی سی عجیب سی لگتی ہے کہ کیونکہ ایک صاحب نے ایک صاحب کو تھریٹ کیا تو وزیر اعظم صاحب کو متحرک ہو جانا چاہیے، ہو سکتے ہیں اور ہو بھی جاتے ہیں بعض مرتبہ، لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کی ایک فون کال کے اوپر وزیر اعظم کا دفتر متحرک ہو جائے تو اس کے بعد تو پھر صرف یہی کام ہوگا، تو ملک صاحب لیکن قطع کلامی وہ یہ کہہ رہے تھے کل چیئرمین پیمرا یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے ان ریٹن بھی یعنی وزیر اعظم صاحب کو، وزیر اعظم ہاؤس کو بھی انفارم کیا، چیف آف آرمی سٹاف سے بھی استدعا کی اور چیف جسٹس صاحب سے بھی استدعا کی، وہ کہتے ہیں کہ ان ریٹن میں سب کو آگاہ کر چکا ہوں، لائن ڈسکنیکٹ، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں مجبور ہوں آج کی پریس کانفرنس کرنے کے لیے۔ پروبیبلی سر ان سے ہمارا جو ٹیلی فونک کانٹیکٹ ہے وہ ابھی ختم ہوا ہے، ان سے دوبارہ رابطہ ہم بحال کرتے ہیں، لیکن انہوں نے تو ایک اور اینگل دے دینا کہ یعنی مناسب ترین فورم پر رجوع نہیں کیا ابصار عالم صاحب نے، بظاہر وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ اس طرح کا اقدام نہیں ہے۔ جب ایک حکومت کا ایک انتہائی معتبر ادارہ ہے جو الیکٹرانک میڈیا کو ریگولیٹ کرتا ہے اور اس کا احتساب کرتا ہے، اس کا سربراہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے اتنے دھمکی آمیز کالیں موصول ہو رہی ہیں اور نمونے کے طور پر ایک کال وہ سنواتا ہے، تو ایف آئی آر کو حرکت میں آنا چاہیے تھا، وزارت داخلہ کو، وزارت اطلاعات کو،
اور فوراً جو ذمہ دار شخص ہے اس کا پیچھا کرنا چاہیے تھا. یعنی اس سب کے باوجود بھی اگر ادارے بھی انتظار کریں کہ جناب آئیں لکھ کے لے کے آئیں عرضی تو حرکت کریں گے. اگر میرے گھر میں کوئی ڈاکہ پڑے گا اور مجھے کوئی شخص میرے اوپر حملہ آور ہوگا تو کیا یعنی پولیس انتظار کرے گی کہ رپٹ درج ہوگی تو وہ جائے گی یا صرف اطلاع دینے کا حرکت میں آ جائے گی؟ سر ایک بریک لے لیتے ہیں نا، پھر اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. مصدق ملک صاحب سے مزید بات کرتے ہیں. ناظرین ملتے ہیں آپ سے چھوٹی سی بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ہمیں جوائن کر رکھے ہیں مصدق ملک صاحب نے، ان سے ہم بات بھی کریں. شام صاحب ایک اور بڑا اہم معاملہ تھا، آج پھر وزیر اعظم قریبی رفقا اور وزراء کے ساتھ ان کی ایک ملاقات ہوئی اور پھر چوہر نثار صاحب سے بھی 1-on-1 ملاقات ہوئی. کل بھی خبر یہی آئی تھی. ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں لیکن وہ جو ڈان لیکس پر رپورٹ یا نوٹیفیکیشن کا اجرا ہونا ہے وہ نہیں ہو پا رہا. مصدق ملک صاحب سے پوچھو کیا کہتے ہیں. کیوں جی ملک صاحب، کیا وجہ ہے کہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں لیکن جس کا انتظار ہے نوٹیفیکیشن کا وہ منظر عام پر نہیں آ رہا؟ دیکھیے، جو امپلیمنٹیشن کے لیے جو آفس آرڈر تھا وہ تو آپ کے سامنے آ چکا ہے اور اس میں بڑی واضح شکل کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ پیرا 18 کے اندر جو بھی تجویزات ہیں وہ تمام جو ہیں منوعین پوری کی جائیں گی. اور اس کے اندر کچھ چیزیں جو ڈائریکٹلی جو پرائم منسٹر کے دفتر سے جن کا تعلق ہے وہ ہو بھی چکی ہیں. یعنی اس حوالے سے ڈان لیگ کے حوالے سے جو 2-3 وہ جو لیڈرشپ رولز تھے ان کو ختم کیا گیا ہے. ایڈمنسٹریٹولی جو ایک صاحب تھے ملک صاحب یہ تو پرانی بات ہو چکی نا، بھیجا گیا ہے اور انکوائری شروع کی گئی. ملک صاحب یہ پرانی بات ہو چکی. اگر ڈان لیگ کی اس پہ تو اطمینان نہیں ہوا نا. اب نیا نوٹیفیکیشن جاری ہونا تھا یا وہ نوٹیفیکیشن کیوں نہیں جاری ہو رہا؟ وہ پلیٹیں کھنک رہی ہیں، کھانا کیوں نہیں آ رہا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ 2 مختلف چیزیں ہیں. ایک تو ہے کہ ڈان لیگ کے نتیجے کے اندر جو تجاویز سامنے آئی ہیں ان کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے یا نہیں. تو اس کے اندر اس آفس نوٹس کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ پیراگراف 18 جس کے اندر تمام تجاویز ہیں، ایسا نہیں ہے کہ رپورٹ کی کچھ تجاویز پیراگراف 18 میں اور باقی کہیں اور ہیں. اور اس پہ پرائم منسٹر آفس نے یہ حکم جاری کیا ہے کہ تمام تجاویز پہ عمل درآمد کیا جائے. کچھ پہ ہو بھی چکا ہے. ملک صاحب اس کے بعد ہی تو ٹویٹ آئی نا، کو اعلان کرنے کا اعلانیہ جاری. اس کے بعد ٹویٹ آئی، ٹویٹ نے اسے مسترد کر دیا. پھر اس کے بعد گفتگو طرح مشورے شروع ہوئے کہ اس ڈیمیج کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. پھر آرمی چیف وزیر اعظم سے ملے، اس کے بعد اب معاملہ کہاں ہے، کشتی کس جگہ ہے؟ دیکھیں میں آپ کو صرف وزیر اعظم کے بہاف پہ، ان کے دفتر کے بہاف کے اوپر ایک بڑی مؤدبانہ آپ کے سامنے چیز پیش کروں گا. وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم کا دفتر کسی بھی وقت، آج نہیں صرف کسی بھی وقت رسپونڈ نہیں کرتا ٹویٹس کو. ایسا نہیں ہے کہ جو اگر کوئی ہمارا ادارہ جو ہے وہ کسی چیز کا اظہار کرتا ہے تو ہم اس کو سنیں گے نہیں یا ہم اس کے اوپر غور نہیں کریں گے. لیکن وزیر اعظم سے آپ یہ تو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ ٹویٹس کا جواب دیں گے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح پہلے ابھی پیمرا کے حوالے سے میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ آپ کو اگر مقدمہ درج ہوگا تو آپ حکومت کو اپنے پنجوں پہ پائیں گے. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اگر کسی کو تھریٹننگ کال آئے تو وزیر اعظم کا دفتر اس کو رسپونڈ کرے. لیکن اس پر اجلاس تو منعقد ہو رہے ہیں نا، وزیر داخلہ سے مجوزہ طریقہ کار ہے. تو ملک صاحب مذاکرات ہو رہے ہیں، وزیر داخلہ سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، نتیجہ برآمد نہیں ہو رہا. وزیر داخلہ نے یہ کیونکہ ان کی نگرانی کے اندر کمیٹی بنائی گئی ہے اور انہوں نے آ کے آپ لوگوں کے سامنے یہ کہا ہے کہ یہ فیصلہ میں کروں گا کہ اس کی کون سی تفصیلات کس وقت میں عوام کے سامنے پیش کروں. تو یہ تو لیڈرشپ رول جو ہے وہ چودھری صاحب کے پاس ہے، یہ ان کا پروگیٹو ہے، یہ ان کی کمیٹی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ بڑے کھرے آدمی ہیں اور جو وہ کہتے ہیں وہ ضرور کرتے ہیں. تو وہ اگر کوئی درمیان میں آپس میں ان کی کوئی بات چیت ہو رہی ہے، صلاح مشورے ہو رہے ہیں تو بہت جلد وہ ان تجاویز اور اس رپورٹ کے حوالے سے جو مناسب سمجھیں گے وہ ضرور عوام کے سامنے آئے گا. اس بات کا آپ یقین رکھیں. ایک آدھ دن یہاں کیا اور وہاں کیا. چلیں، بہت شکریہ آپ کا مصدق ملک صاحب. سر مصدق ملک صاحب کو اب ہم پیدا کرنے کا اعزاز مل جانا چاہیے، کوئی ایوارڈ ملنا چاہیے. ہم تو سوچے تھے خبر آ جائے گی مگر کچھ نہیں معلوم ہوا اور کہیں کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے. اس سے تو کوئی نہ کچھ ہم اگر کہیں نہ کہیں اور جاتے تو نتیجہ برآمد ہوتا، سرا مل جاتا ہے. لیکن بہرحال ان کو یہ داد تو دینی چاہیے کہ انہوں نے
کچھ نہیں کہنا تھا اور کچھ نہیں کہا. کچھ نہیں کہا. ٹھیک. اچھا اب یہ دیکھیے جو یہ ایک توہین عدالت کی درخواست پیمرا کے چیئرمین کے سابق سیکرٹری اسلام آباد ہائی کورٹ بار, اور کہا گیا کہ جناب انہوں نے یہ کہا نا عدالتوں میں حکم امتناعی ہے, کام نہیں چل رہا. بھائی بات یہ ہے, اس پر مجھے وہ واقعہ یاد آیا تاریخ کا. حضرت حسن بصری کے ساتھ پاس ایک وفد آیا لوگوں کا اور کہا جی حضور ایک مسئلہ پوچھنا ہے آپ سے. وہ کیا؟ انہوں نے کہا اگر یہ مچھر کا خون لگ جائے کپڑوں کو تو پھر نماز ہو جاتی ہے کیا؟ اچھا, ان کپڑوں کے ساتھ نماز ادا کر لی جائے مچھر کے خون؟ ہاں جی. تو حضرت حسن بصری نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ کہا کوفہ سے. تو انہوں نے کہا اگر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کے ساتھ نماز ہو جاتی ہے تو پھر مچھر سے بھی ہو جاتی ہے, مچھر کے خون سے. اللہ. انہوں نے کہا یہ اس شہر کے رہنے والے ہیں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا خون بہایا گیا اور یہ اپنے وہیں کے وہیں رہے, اور یہ مچھر کے خون کی ان کو فکر پڑی. بہت پرواہ ہے. اچھا جی, یہی نہیں, اب یہ دیکھیے ان کو توہین عدالت کی فکر پڑ گئی. اور اس کے علاوہ دیکھیں چارجز کیا ہیں کہ یہ اسلام مخالف سرگرمیوں کے حامی ہیں, چیئرمین پیمرا غیر ملکی فنڈنگ لے رہے ہیں. اور دیکھیں, اور یہ عدالتوں میں یہ بھی کوئی روک ٹوک ہونی چاہیے. ایک زمانے میں تو ایسا کہ جو درخواست میں آپ چاہیں جو چاہیں لکھ دیں, جو کسی کے بارے میں چاہیں گالی دے دیں اور عدالت میں درخواست لے کے پہنچ جائیں. کوئی ڈسپلن کہیں تو نافذ ہونا چاہیے. اور یعنی کسی شخص کو یہ کیا حق حاصل ہے کہ کسی کی اس طرح توہین کرے, اس طرح ذکر کرے اور عدالت کی درخواستیں دے. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پریس کانفرنس میں اداروں کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے. تو یہ اصل بات یہ ہے کہ اگر ہم توازن سے محروم ہوں گے اور تو پھر ہمارا پتہ نہیں حشر کیا ہونے والا ہے. لیکن سندھ اسمبلی کے توازن میں آج کیا فرق آیا, وہ بریک کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں. ناظرین آپ کو بھی ملیں گے ایک بریک کے بعد. ان کی الفاظ ہم نہیں دو رہے گا. یہ ان کا وزیر اعظم پاناما کی زد میں آ چکا ہے اور جی آئی ٹی ان کے خلاف جی آئی ٹی پرائم منسٹر کے خلاف بن چکی ہے میڈم. تو ان کو کچھ بچا نہیں ہے. اسی کے لیے نعرے لگا رہے ہیں, آپ فکر نہیں کر رہے. یہ صرف یہ میڈم یہ انہیں کے لیے نعرے لگا رہے ہیں. یہ سارے چائنا کٹنگ والے ہیں جنہوں نے چائنا کٹنگ کی ہے, سندھ کے ٹکڑے کیے, اور یہ کے پی کے میں ناکام ہو چکے ناکام ہو چکے. انشاءاللہ تعالیٰ پیپلز پارٹی 2018 میں اپنا وزیر اعظم لائے گی اور اس ملک کے عوام کی خدمت کرے گی. بڑی قابل عزت ہیں ڈپٹی اسپیکر, لیکن مائک کیوں نہیں بند کیا؟ ان کو مائک بند کر دینا چاہیے تھا, ان کو فوراً کہنا چاہیے تو ہنستی رہیں. اس سے زیادہ پتافی جو ہے وہ تو ایک غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرنے کے بادشاہ ہیں. پہلے اپنی خاتون رکن اسمبلی کے بارے میں جو کچھ کہا تھا اس پر جتنا ہنگامہ ہوا, اب بھی جو الفاظ استعمال کیے ہیں کہ وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ وزیر اعظم بے وقوف بنا رہے ہیں, لیکن بے وقوف کا جو متبادل انہوں نے استعمال کیا ہے وہ دہرایا نہیں جا سکتا. اور جو ہماری اسمبلی کی ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ ہنستی رہی اور ان کو مائک بند کرنا چاہیے تھا, فوری طور پر الفاظ حذف کرنے چاہیے تھے. اور پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ آپ ان کو لگام دے پتافی صاحب کو. دیکھیے آپ یعنی جو کچھ بھی کہے تنقید کرنا آپ کا حق ہے, لیکن الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ شریفانہ ہونا چاہیے اور اس کے مطابق ہونا چاہیے آپ کے سٹیٹس کے. سندھ اسمبلی کی اپنی روایات ہیں. انعام میمن جو ہیں وہ بھی آج اسمبلی میں تھے, انہوں نے بھی ایک الزام لگایا, وہ بھی ذرا دیکھ لیں. شرجیل میمن جی, شرجیل میمن, دیکھیے. جندال کی ملاقات کا مقصد کیا تھا, جندال کی ملاقات کے بعد بارڈرز پہ ٹینشن کیوں شروع ہوئے, اور یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ پاکستان اسٹیل مل جندال کو فروخت کرنے کی سازش کی جا رہی ہے جس میں فرنٹ میں کسی اور کمپنی کو لایا جائے گا.
पाकिस्तान स्टील मिल शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने बनाई थी। ये शर्जील इनाम अहमद साहब का ये दावा है जी, ये बात ये है वो ये स्टील मिल कौन खरीदेगा इन हालात में और कौन अपना पैसा डबोएगा। लेकिन शर्जील मेमन की गुफ्तगू भी जो है वो काबिल तारीफ नहीं है, लेकिन ये तो सियासतदानों के इस तरह के इल्जाम तो वो एक दूसरे पर लगाते हैं। अगर छोटा मुंह बड़ी बात वाली बात है और कोई हिफ्ज़ मरातब का एहसास होना चाहिए, लेकिन मुस्लिम लीग के छुट भैये जो हैं वो भी इस तरह की गुफ्तगू करते रहे हैं माजी में और अब भी करते हैं। तो जो पीपल्स पार्टी के छुट भैये हैं उनको भी हक हासिल है, उनको तो हम रोक नहीं सकते। दानियाल अजीज साहब ने भी कुछ ऐसी दानियाल अजीज साहब ने कोई ऐसी गुफ्तगू की है, वो अदालतों पर हाथ साफ कर रहे थे, पता नहीं क्या कह रहे हैं। सुना दे वो देखिए। अच्छा, मंजूर वसान साहब का भी जुमले थे कुछ हमारे पास, और फिर जो खोड़ो साहब उनके जुमले भी थे, वो भी बड़े सुनने वाले हैं। लेकिन पहले मैं दानियाल अजीज पहले उनसे ये पूछना चाहिए था जो वो रफीक थे, हाँ, जरदारी साहब वाले, बिल्कुल वो आप पूरी सिंध हुकूमत जो है और पीपल्स पार्टी दम साध के लेट गई है। हाँ। और वो कह रहे हैं कि वो बलोचिस्तान से बरामद हुए हैं, ये 5 और 7 अप्रैल को गायब हुए थे। और वो हजरात दोनों जो हैं लगारी साहब और क्या नाम है उनका, नहीं ये जो नवाब अली लगारी है ना, अली लगारी, ये तो अभी लापता है। अच्छा, ये नहीं मिले। जो बाकी दो थे ना, गुलाम कादर मरी और अशरफ लगारी। हाँ, देखे ना, वो तो एक लगारी तो है ना। हाँ। अब वो तो इस्लामाबाद से गए थे। हाँ। अब ये जो दो हैं ये कहते हैं कच्छ से बरामद हुए, बलूचिस्तान, और वहां से बलूचिस्तान से जो वहां के हुक्काम है। लेकिन उससे पहले सुने सईद गनी साहब वो कहते हैं यहाँ से कोई ऑपरेशन नहीं हुआ। सईद गनी साहब ये कह रहे हैं जनाब कि ये कानून नाफिज करने वाले इदारों की मदद से इन्हें बाजियाब कराया गया और इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने किसी से कोई डील नहीं की। और नहीं, वो डील किए या नहीं की, असल बात यह है कि बलूचिस्तान वाले कोई मानने को तैयार नहीं है कि कोई ऑपरेशन किया गया है या कोई पुलिस के या कानून नाफिज करने वाले इदारों ने ये बाजियाब कराए हैं। तो पीपल्स पार्टी ने जो आसमान सर पे उठा लिया था, और तो अब उसको ये वाज़ेह तौर पर बताना चाहिए कि कहां से बरामद हुए हैं, अगवा करने वाले कौन थे। वगरना तो मुझे एक साहब मिले आज, वो कहने लगे ये तो पीपल्स पार्टी ने खुद ही अपना एक दबाव बढ़ाने के लिए एक ड्रामा रचा दिया था। मैंने कहा ये मैं तो इस तरह के इल्जाम जो है और उसकी तायीद नहीं कर सकता, लेकिन सवाल ये पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी है। अब बताए ना, उस वक्त तो हमारे चांडियो साहब भी बोल रहे थे और गनी साहब भी बोल रहे थे, सईद गनी, और पता नहीं निसार खोड़ो बोल रहे थे, और कौन कौन सा क्या क्या बोला था। सवाल ये कि अब बताएं तो सही भाई ये क्या हुआ, क्या है, इनको उठाया क्यों गया था, कौन लेके गया था, कैसे बरामद हुए हैं, क्या झगड़ा था, और इस बारे में खामोशी है। बिल्कुल दम साध लिया गया। बिल्कुल ऐसे ही। अब देखिए दानियाल अजीज साहब ने आज क्या कहा, वो इमरान खान साहब वाला जो और जहांगीर तरीन साहब का मामला था सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद उन्होंने गुफ्तगू की। उसके बाद हम आपको जरा था निसार खोड़ो साहब और मंजूर वसान का भी गुफ्तगू सुनाएंगे। यहाँ पर तो शायद जो गमले तैयार किए जाते हैं, जब उनको तोड़ने का वक्त आता है कानून की हैसियत से, आइन की हैसियत से, अवामी राय की हैसियत से, तो वो हथौड़ा जो है वो कांप जाता है उन असूलों को कायम करने के लिए, वो हाथ कांप जाता है। लेकिन बैरून मुल्क भी अदालतें हैं और वहाँ के कानून जो है, उनकी पासदारी जो है, उनका तरीक़ाकार जो है वो और नौयत का है। और मैं आज अहद करता हूँ कि मैं लाजमन इस चीज़ को चैलेंज करूँगा और ये जो इन्होंने अरसाल किए रिटर्न्स, इनकी जांच पड़ताल करवाऊंगा और इस दूध का दूध पानी के तह तक पहुंचा जाएगा। ये वन गो में क्या कुछ कह गए हैं दानियाल अजीज साहब का जब मुकदमा चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, उसकी समाअत हो रही है। अगले सेगमेंट वो आते हैं, अगले सेगमेंट में उसी हवाले से गुफ्तगू थी नहीं है। और वहां तो यानी समाअत के बाद अकरम शेख साहब का तो माथा चूम रहे थे नईम बुखारी साहब, और वो बड़ा मुस्करा कर एक दूसरे से मिल रहे थे। वकीलों में तो वकील जो अंदर झगड़ते हैं, बाहर उसके असरात नहीं थे। और ये जो हजरत दानियाल साहब हैं, क्या क्या गालिब का शेर है, कह रहा हूं जुनून में क्या क्या कुछ मैंने लफ्ज बदल दिया है, कुछ न समझे खुदा करे कोई। इनको मालूम होना चाहिए क्या बात ये कहनी चाहिए, किस जगह कहनी चाहिए। ये बिल्कुल बोलते चले जाना बेलगाम, इसके कोई इनको ये भाड़े के टट्टू हैं ये क्या है। तो क्या जिसका मुकदमा लड़ रहे हैं उसी को जिच करने पे लगता है मुझे। ठीक, इस मुकदमे को अगले सेगमेंट में डिटेल में डिस्कस करते हैं आज हुआ क्या। लेकिन मैं मंजूर वसान साहब की बात बड़ी आम है, ज़हीन नौजवान है और मुझे बड़ी कदर है। इनके वालिद साहब अनवर अजीज चौधरी, उनका बड़ा एहतराम है, इनसे भी बड़ा एहतराम है, मगर खुदा खौफी करें, अपने ऊपर तो खुद कुछ हमला न करें। चले, मंजूर वसान साहब ने सर बड़ी अहम बात की, बड़ी दिलचस्प बात की, देखिए जरा।
क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं, ये रिगिंग के भी बाहर 2018 में हम जीतते हैं और 90 में ये जीत जाते हैं। और अगर फर्ज करो सांगड़ और मोरो और खैरपुर है, हम सीट 88 में हम जीते हैं। 18 माह में कौन सा इन्होंने कोई ऐसा चीज की तो इनको वोट मिल गए। ये एक तो रिगिंग की ये बात है, रिगिंग भी इन्होंने स्टार्ट की, करप्शन की भी ये रूह रवां है। करप्शन में बता दूं 1985 से शुरू हुई, उसमें किसने कहा था कि सिंध दरिया का रुख तब्दील किया जाए, किसने कहा था कि फॉरेस्ट की जमीनें दूसरों को दिया जाए, किसने कहा था कि प्लाट तकसीम किए जाए, वो कौन थे? यही पहले भी यही सब लोग थे पीपल्स पार्टी के खिलाफ, चाहे ज़ियाउल हक हो उस वक्त भी, वो उस वक्त के जो शहरी थे, और नवाज लीग थी और फंक्शनल लीग थी। और एक जुमला उन्होंने और कहा तफसील में, उन्होंने कहा जी मुखालिफिन का करप्शन और धांधली पर बात करना क़यामत की निशानी। चलिए वो तो क़यामत की निशानी होगी, लेकिन जो गुफ्तगू वो कर रहे हैं उसका न सर है, न पैर है, न तसलसल है। कोई खुद ये भी एक पुराने सियासी कारकुन है, ख्वाब देखते हैं अक्सर, और ख्वाब देखते हैं। अब पता नहीं इस वक्त इनको क्या हुआ था, यानी कोई किसी को बात करें, कोई तसलसल के साथ, कोई दलील के साथ अपनी बात समझाएं, कोई इधर की, कोई उधर की, कोई मगरिब की, कोई मशरिक की, तो ये इससे सिवाय कंफ्यूजन फैलाने के और अपना गुस्सा उतारने के और क्या करेंगे। ठीक है, आपने बात की नईम बुखारी साहब अकरम शेख साहब का माथा चूम रहे थे, वो क्यों चूम रहे थे, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन की ऑफशोर कंपनी से मुतालिक केस आज भी समाअत हुई। अकरम शेख साहब के दलाइल जारी थे और अकरम शेख साहब ने कहा कि पनामा मुकदमा मौजूदा वज़ीर आज़म और ये आने वाले वज़ीर आज़म का है। और बड़ा दिलचस्प मुकालमा हुआ उनके और जस्टिस उमर अतिया बंदयाल साहब के दरमियान। इमरान वसीम ने वो सुना, उनसे पूछ लेते हैं। तो अकरम शेख साहब ने उनको आइंदा वज़ीर आज़म करार दे दिया और सवाल पूछा जस्टिस साहब ने उनसे। अच्छा, यही जो आपने मेरा ख्याल इसी पर माथा चूमा है उन्होंने, नईम बुखारी। चले इमरान वसीम, ये क्या मुकालमा था दिलचस्प? जी बिल्कुल, वो अदालत ये बात कर रही थी कि अगर ये इस तरह से सुप्रीम कोर्ट में अगर दरखास्तें आने लगी 184(3) के तहत, और अदालतें जो हैं उन को-वारंटों की दरखास्तों के ऊपर अगर फैसला देगी, तो फिर एक नया दरवाजा खुल जाएगा, एक नया जो है वो डोर मिल जाएगा लोगों को, रुकने कौमी असम्बली को जो है वो नाअहल करार देने के लिए। और अदालत का ये भी कहना था कि वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ जो मुकदमा था, वो मुकदमा जो है अगर मुकदमा जो है किसी आम रुकने कौमी असम्बली के खिलाफ अगर मुकदमा हो, उसके बराबर हो सकता। जिसके जवाब में अकरम शेख का ये कहना था कि इमरान खान जो है कोई आम शख्स नहीं है। पनामा का जो मुकदमा था वो वजीर आजम के खिलाफ था, और इमरान खान जो है वो खुद को मुस्तकिल का वजीर आजम कहते हैं, वो अपने आप को आइंदा का वजीर आजम कहते हैं, एक पार्टी के वो चेयरमैन हैं। लिहाजा अदालत के सामने जो भी मुकदमा हो, अदालत उन मुकदमात में जो भी शख्सियात इन्वॉल्व होती हैं उनमें इम्तियाज नहीं बरत सकती। अदालत ने शख्सियात को नहीं देखना होता, बल्कि रिकॉर्ड और कानून के मुताबिक जो है वो फैसला करना होता है। लेकिन जब अकरम शेख साहब ने ये कहा कि पनामा का मुकदमा वजीर आजम के खिलाफ था और इमरान खान जो है वो आइंदा के वजीर आजम हैं, तो जिसके ऊपर जस्टिस उमर अतिया बंदयाल ने बर्जिस्ता तौर पर ये रिमार्क्स दिए और कहा क्या आप ये तस्लीम कर रहे हैं कि इमरान खान जो है वो आइंदा के वजीर आजम हैं? हो सकते हैं, ठीक, वो आइंदा वज़ीर आज़म बनने का खदशा है या उम्मीद है, इसलिए अभी सजा दे दी जाए। ठीक, बहुत शुक्रिया इमरान वसीम से। फिर ये कहा गया कि लंदन से पैसे कैसे भेजा गया पाकिस्तान में, बात ये है मनी ट्रेल ये नहीं कहा। तो आप ये जो आप देखिए कानूनदानों से मिले, बहुत से कानूनदान मेरे तबादला ख्याल हुआ, जो वज़ीर आज़म के खिलाफ दरखास्त थी ना 184(3) की, वो भी काबिल समात नहीं थी। उसको कंटेस्ट करना चाहिए था वज़ीर आज़म को, उनके वकला को, लेकिन एक ऐसी सियासी फजा बनी कि उसमें उन्होंने कंटेस्ट नहीं किया। आज इसी मौजू पे ना जी इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत एक बनी गाला में अहम इजलास हुआ, वकला ने उन्हें ब्रीफ किया इस केस में भी और इलेक्शन कमीशन वाले मामले में भी, तो उन्होंने भी यही फैसला किया है कि टेक्निकल दिफा नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं कि हम पार्टी फंडिंग केस को चैलेंज नहीं करेंगे क्योंकि हमारी पार्टी का जो ट्रस्ट है, जो अकाउंट्स हैं वो क्लियर है। हम तमाम तर जो ट्रेल है अकाउंट्स एंड डिटेल्स वो इलेक्शन कमीशन में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी जमा कराएंगे। वज़ीर आज़म का भी यही ख्याल था और है कि हमारा हर चीज क्लियर है, इसलिए हमें कोई डरना नहीं चाहिए। एक और शम्स बड़ा अहम नुकता था कि ये आज बात की पीटीआई ने कि जो जेआईटी की कार्रवाई है इसे ओपन किया जाए, इन कैमरा न रखा जाए।
تو یہ مطالبہ ممکن ہو پائے گا؟ کیونکہ اس پہ بڑی بحث ہو رہی ہے کہ کیا طریقہ کار ہوگا. جے آئی ٹی جو ہے اس کی تو کارروائی اوپن نہیں ہو سکتی. یہ تفتیش ہے. یہ تفتیش اوپن نہیں ہو سکتی کیونکہ اگر تفتیش اوپن ہوگی تو پھر ہوگی ہی نہیں. ویسے 15 روز بعد انہوں نے اپنی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع تو کرانی ہے جے آئی ٹی. تفتیش جو ہے وہ اوپن نہیں ہو سکتی. یہ سماعت نہیں ہے وہاں. یہ بڑا بنیادی فرق ہے اور ہمارے سیاستدانوں کو یہ فرق. ہاں ڈان لیگز کی رپورٹ انہوں نے کہا اوپن کی جائے اور شائع کی جائے, وہ بات اپنی جگہ درست ہے, لیکن یہ تفتیشی کارروائی. اب کل کہیں گے تھانہ جو ہے اس تھانے میں آپ کسی ملزم کے سے تفتیش ہو رہی ہے تو آپ اسے اپنا اوپن کر دیں, یعنی چترول لائیو دکھائی جائے. یہ بات غلط. اچھا سر, یہ افغانستان کا کل ہم ایران کا ذکر کر رہے تھے. ڈاکٹر فرید ملک صاحب جو ہے ماشاءاللہ کول کے اوپر ان کی بڑی ریسرچ ہے. وہ کیا فرما رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو سٹیل مل ہے یہ آسانی سے چلائی جا سکتی ہے اگر وفاقی حکومت جو ہے اس کے چنگل سے آزاد کر دیا جائے. اور میجر عمار صاحب کہتے ہیں کہ 19 مارچ 1972 کو بھٹو صاحب نے بھی لاہور میں جلسے میں گالی دی تھی, اس لیے پتافی صاحب نے دے دیا تو کوئی بات نہیں, وہ اپنے فالوور ہیں اپنے لیڈر کے ٹرو. اور اسد محمود جنجوعہ جو ہیں وہ بھی یہی رونا رو رہے ہیں. گالیاں تو تمام سیاسی جماعتیں سر دیتی ہیں, اب کیا کیا نہیں, اب لیڈروں کو گالی نہیں دینی چاہیے. اور یہ گالی دینا جو ہے نا اپنے آپ کو گالی بنانے کے مطابق. اچھا اب یہ دیکھیے نا, کل ہم نے ایران اور افغانستان کا ذکر کیا تھا, آج پاکستانی دفتر خارجہ نے تو بڑا اس پہ ایرانی سفیر کو طلب کر کے اس پہ احتجاج کیا, لیکن افغانستان کی صورتحال پہ اب دیکھا افغانستان سے ابھی ہمارے کیا پیغام آ رہا ہے. اسلام آباد سے ایک اخبار نویسوں کا گروپ کہاں گیا تھا, اس میں ہمارے سہیل چودھری صاحب بھی تھے, ان کی رپورٹ میں نے آج دیکھی چھپی. انہوں نے عبداللہ جو چیف ایگزیکٹو ہیں اور کرزئی صاحب دونوں سے ملاقات ہے. ان کا پاکستان جو ہے وہ ہمارا برادر ملک ہے اور ہمیں پاکستان سے شکایات اپنی جگہ ہو سکتی ہیں, لیکن کرزئی صاحب نے کہا کہ 100 سال کی عمر مجھے مل جائے, میں 100 بار مجھے پاکستان جانے کا کہا جائے تو میں جاؤں گا تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے. اللہ کرے ایسا. اور انہوں نے کہا جو جھگڑا ہوا ہے اس کو محدود کر دیا جائے. اور ایران سے بھی یہی توقع ہوگی, ایران بھی کسی غلط فہمی میں نہ رہے, نہ خوش فہمی میں رہے, ہمارا دوست بن کے رہے, ہمیں دوست سمجھے. بالکل ٹھیک ہے جی. پروگرام وقت ناظرین یہاں پر ختم ہوتا ہے, آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.